الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. من قبط کے چند اشعار پیش کرنے کے ساتھ حاصل کرتا ہوں، سماعت فرمائیں. مت پوچھو بریلی میں ہم نے سو سال میں کیا کیا دیکھا ہے، مت پوچھو بریلی میں ہم نے سو سال میں کیا کیا دیکھا ہے، مت پوچھو بریلی میں ہم نے سو سال میں کیا کیا رضا کی گلیوں میں فردوس کا نقشہ دیکھا ہے، انبر کو برستا دیکھا ہے، بادل کو گرجتا دیکھا ہے، انبر کو برستا کو گرجتا دیکھا ہے، رخصت پہ وہ فخر از ہے کی رخصت پہ وہ فخر از ہے کی لاکھوں کو تڑپتا دیکھا ہے، رخصت پہ وہ فخر از ہے کی لاکھوں کو تڑپتا دیکھا ہے، اور جو تم سے ملا گل بن کے کھلا، جو تم سے پھرا ذلت میں گرا، جو تم سے ملا گل بن کے کھلا، جو تم سے پھرا ذلت میں گرا، گستاخ رضا کو تو ہم نے در در پہ بھٹکتا دیکھا ہے، گستاخ رضا کو تو ہم نے در در پہ بھٹکتا دیکھا ہے، مسئلہ تھا اذانِ خانی کا، مرتا سنت کر دی زندہ، مسئلہ تھا اذانِ خانی کا، مرتا سنت کر دی زندہ، تب میرے مجدد کا لوگوں نے سکہ تھنکتا دیکھا ہے، تب میرے مجدد کا لوگوں نے سکہ تھنکتا دیکھا ہے، اے تاج شریعت ایک جھلک چہرے کی تیرے پانے کے لیے، اے تاج شریعت ایک جھلک چہرے کی تیرے پانے کے لیے، لاکھوں کو ترستا دیکھا ہے، لاکھوں کو ترستا دیکھا ہے، لاکھوں کو تڑپتا دیکھا ہے، لاکھوں کو ترستا دیکھا ہے، لاکھوں کو تڑپتا دیکھا ہے، توجہ چاہوں گا، سبحان اللہ. سو سال تو کیا سو لاکھ برس وہ ناز کرے گا قسمت پہ، سو سال تو کیا سو لاکھ برس وہ ناز کرے گا
قسمت پر جس نے بھی ہمارے مرشد کا جس نے بھی ہمارے مرشد کا وہ چاند سا چہرہ چہرہ دیکھا ہے اور جب لوٹے بریلی میں واپس وہ مصر سے کر کے سر اونچا جب لوٹے بریلی میں واپس وہ مصر سے کر کے سر اونچا آمد پہ وہ فخرے ازہر کی نانا کو مچلتا دیکھا ہے آمد پہ وہ فخرے ازہر کی نانا کو مچلتا دیکھا ہے نسبندی کا جب قانون بنا اٹھا وہ بریلی جب قانون نے بنا اٹھا وہ بریلی کا دولہا اس ظالم حکومت کا سب نے اس ظالم حکومت کا سب نے کاستا ہی پلٹتا پلٹتا دیکھا ہے پوچھے گا خدا گھر لایا ہے کیا کیا پیشے میں کرتا پیشے خدا پوچھے گا خدا گھر لایا ہے کیا کیا پیشے میں کرتا پیشے خدا کہے فرماتا دیکھا ہے کر دوں گا تجھے اب پیش خدا ان کو فرماتا دیکھا ہے کر دوں گا رضا کو پیش خدا کر دوں گا رضا کو کر دوں گا رضا کو پیش خدا کرے گا قسمت پر جس نے بھی ہمارے مرشد کا وہ چاند سا چہرہ دیکھا ہے جس نے بھی ہمارے مرشد کا وہ چاند سا چہرہ دیکھا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ